بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين وفوا عهدا، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد، بسم الله الرحمن الرحيم: إن علينا جمعه وقرآنه. صدق الله العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل محمد وأصحاب محمد وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. معزز ناظرین و سامعین، امیر المومنین خلیفۃ المسلمین خلیفہ ثالث سیدنا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ، جن کے معروف اور مشہور القابات میں، اعزازات میں، اکرامات میں ذو النورین اور اخص الخاص جامع القرآن رضی اللہ تعالی عنہ سر فہرست ہے. آج کی اس مختصر نشست میں ہم امیر المومنین خلیفہ ثالث حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ، ان کا لقب مبارک اور ان کی خدمت قرآن جامع القرآن کی حیثیت سے ہم آپ کی خدمت میں کچھ معروضات عرض کریں گے. یہ وہ اعزاز ہے کہ جسے پوری دنیا میں خطبہ جمعہ میں جب حضرات خلفاء راشدین خلفاء اربع کا ذکر کیا جاتا ہے تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے نام نامی اسم گرامی کے ساتھ جامع القرآن کا اعزاز برسر منبر بر موقع خطبہ جمعہ پوری دنیا میں آپ کی عظمت و شان کا ترانہ پوری امت کو سنایا جاتا ہے. جمع القرآن اور جامع القرآن پر ہم اپنی گفتگو تین مراحل میں کریں گے، اور ہم جمع القرآن کو سمجھنے کے ساتھ ساتھ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کی جو خدمت قرآن بصورت جمع القرآن، جس کی وجہ سے آپ جامع القرآن بنے، اس پر ہم انشاءاللہ مرحلہ وار گفتگو کریں گے. پہلی بات اور پہلا مرحلہ یہ ہے کہ یہ جو لقب ہے جامع القرآن، یہ یاد رکھنا چاہیے کہ حقیقتاً اور حقیقی معنوں میں جامع القرآن خود اللہ رب العزت کی ذات ہے حقیقی معنوں میں. اور سورۃ القیامہ میں اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں یہ خود فرمایا نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو خطاب کرتے ہوئے، ان علینا جمعہ وقرآنہ، کہ بے شک اس قرآن مجید کو جمع کرنا اور پھر پڑھوانا نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے قلب اطہر اور سینہ مبارک میں اس کو جمع کر دینا اور زبان مبارک وما ينطق عن الهوى پر اس کو جاری کر دینا، اللہ کریم فرماتا ہے کہ یہ ہمارے ذمہ ہے. اس نسبت سے اولین اور حقیقتاً جامع القرآن خود اللہ رب العزت کی ذات ہے، اور اس حیثیت سے بھی جامع القرآن کہ حقیقتاً اور اصلاً جبکہ اللہ رب العزت کا امر اور اس کی رضا ان تمام امور میں شامل اور اس کے بغیر وقوع ممکن نہیں، اس وجہ سے اللہ رب العزت کے لیے جامع القرآن کا لفظ اولین استعمال کیا جاتا ہے. اور یاد رہے کہ اعلیٰ حضرت عظیم المرتبت مجدد دین و ملت الشاہ احمد رضا خان فاضل بریلوی قدس سرہ العزیز نے فتاوی رضویہ شریف 26 جلد میں آپ کا ایک مستقل رسالہ جو فتاوی پر مشتمل ہے، جمع القرآن وبما عزوہ لعثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس پر شامل ہے، اور اس کی صراحت امام اہل سنت نے اس فتویٰ میں خود ارشاد فرمائی ہے. دوسرے مرحلے پر جامع القرآن حقیقتاً دوسرے مرحلے پر خود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے، کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے قرآن مجید فرقان حمید کو خود اپنی حیات مبارکہ میں نزول کے ساتھ ساتھ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو جمع فرمایا. اور جب ہم جمع القرآن کو ون بائی ون ترتیب دیتے ہیں تو
جمع القرآن کی ترتیب میں سب سے پہلے وہ جمع ہے قرآن مجید کی جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمائی ہے. اس اعتبار سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ جامع القرآن ہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات بابرکات. پھر اس کے بعد اگلے مرحلے پر عملاً وسعت کے ساتھ اور ایک کتابی شکل میں جو جمع کرنا ہے قرآن مجید فرقان حمید کو یکجا کرنا جو ہے اس کا جو عمل ہے وہ دور صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے دور خلافت میں اور آپ کے دور مبارک میں یہ منعقد ہوا ہے کہ جس میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ اپنے دور میں جنگ یمامہ کے وقت اس کی تفصیل میں عرض کرتا ہوں. حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس طرف توجہ دلائی جبکہ جنگ یمامہ میں 700 کے قریب صحابہ کرام جو حفاظ اور قراء تھے ان کی شہادت کے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کی توجہ دلائی اور توجہ دلانے کے بعد وہ تفصیل احادیث میں موجود ہے کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس پر رضامند نہیں تھے لیکن بار بار اصرار کے بعد حضرت ابوبکر صدیق آمادہ ہوئے اور پھر ان دونوں حضرات نے حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتخاب کیا اور انہوں نے حضرت عمر فاروق حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان دونوں نے مل کر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور مبارک میں قرآن مجید کو ایک کتابی شکل میں اکٹھا کمپائل کیا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور. اس کا پھر تیسرا اور آخری مرحلہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور مبارک میں ہے اور آپ نے اپنے دور مبارک میں اس جمع القرآن کے حوالے سے کیا کام کیا ہے, اس کی ترتیب کیا رکھی ہے اور اس کو کس طریقے سے آپ نے امت کو ایک لغت قریش پر جمع کیا, امت میں بڑھنے والے قرآن مجید کی لغات کے اختلافات کو ختم کر کے پوری امت کو ایک لغت قریش پر اور پھر لغت قریش کے مختلف لہجات جو آج بھی جائز ہیں جو قراءات سبع متواترہ کہلاتی ہیں اس کے اوپر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ان صحابہ اعظام نے اجماع امت کے ساتھ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ کارنامہ سر انجام دیا ہے جس پر ہم اپنے آگے بڑھ کر تفصیلی بات کرتے ہیں. آئیے ہم پہلے مرحلے پر مختصراً بات کریں گے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم یعنی دور رسالت مآب میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم یہ امام زرقانی فی المناہل اس میں جلد اول میں آپ فرماتے ہیں کہ جب قرآن مجید کی آیت اترتی تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کاتبین سے خود فرماتے کہ اس سورت کو فلاں سورت کے فلاں مقام پر لکھو, فلاں آیت کے بعد اور فلاں آیت سے پہلے لکھو. یہ وہ لکھوانا ہے, یہ وہ مقامات کی تشریح ہے, توضیح ہے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم خود اپنے حکم کے ساتھ فرماتے تھے. اور امام زرقانی فرماتے ہیں کہ حضور علیہ السلام کے اسی حکم کے مطابق کھجول کے ڈنٹھلوں پر, پتھر کی سلوں پر, کھال کی جھلیوں پر, چمڑوں اور چوڑی ہڈیوں پر, اونٹ کی کاٹھیوں اور چوڑی ہڈیوں پسلی کی چوڑی ہڈیوں پر لکھا جاتا, صحابہ کرام اپنے پاس بھی لکھ لیتے اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس بھی لکھوا لیتے. یہ پہلا مرحلہ ہے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی خود اپنے زمانہ مبارک میں, جس کے لیے میں نے صرف ایک حوالہ آپ کی خدمت میں پیش کیا ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام اس قرآن مجید کے لکھوانے میں, کتابت کروانے میں, اس کے پڑھوانے میں اس کا مکمل اہتمام بھی فرماتے, کاتبین وحی کو یاد فرما کر انہیں لکھوا بھی دیتے, بلکہ نہ صرف یہ کہ لکھواتے تھے بلکہ حروف کے لکھنے کا طریقہ بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تعلیم فرماتے تھے. اور پھر یوں قرآن مجید کی صورتوں میں اور صورتوں کے درمیان میں قرآن مجید کی آیات کی وہ ترتیب جو آج امت کے سامنے اس وقت ہے اور پوری امت جس ترتیب کے ساتھ قرآن مجید کی تلاوت کر رہی ہے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنے دور مبارک میں, اپنی حیات مبارکہ میں صحابہ اعظام کو بلکہ صحابیات ازواج مطہرات میں سے بھی قرآن مجید کو یاد کرنا, اس کو لکھنا, اس کو اپنے پاس محفوظ رکھنا, یہ اکثر صحابہ اعظام
کاتبین وحی اور دیگر صحابہ اکرام کے معمولات میں ملتا ہے کہ حضور علیہ السلام نے اس کی تعلیم خود فرمائی۔ اب یہاں پر ایک سوال کرتے ہوئے آگے بڑھتا ہوں کہ حضور علیہ السلام نے اس قرآن مجید کو اپنی حیات مبارکہ میں اس طرح یکجا کیوں نہ فرمایا؟ ایک تو قرآن مجید، اس کا جواب یہ ہے کہ ایک تو قرآن مجید نازل ہو رہا تھا، نزول وحی جاری تھا، اور ظاہر ہے نزول وحی کے ساتھ ساتھ اس بات کی تشریح اور توضیح کی جا رہی تھی کہ کس آیت کو کس سے پہلے لکھنا ہے، کس کے بعد لکھنا ہے، کس صورت کو کہاں رکھنا ہے، تو ظاہر ہے یہ ابھی پورا پروسیس ہو رہا تھا، پروسیجر اس کا جاری تھا، اس لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو کتابی شکل میں جمع نہیں فرمایا۔ دوسرے نمبر پر کہ دیگر امور جیسے جہاد کے باقی امور، مقصد قرآن مجید کو پورے کے پورے کو اپنی حیات میں لکھنا تھا اور ترتیب کے ساتھ یاد کرانا تھا، لکھا ہوا موجود ہونا تھا، یہ کام نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی حیات مبارکہ میں، اپنی موجودگی میں اور اپنے ارشادات کے مطابق کروایا ہے۔ یہ قرآن مجید کا، یاد رکھیے، سمجھیے اس بات کو کہ الہامی کتابوں میں قرآن مجید فرقان حمید کا یہ ایک منفرد اعزاز ہے، اور اس کی حفاظت کا اور اس میں لا ریب فی کی تفسیر کا کہ اس میں کسی قسم کے شک کی گنجائش نہیں، یہ آج بھی وہی کلام اللہ ہے، منزل من اللہ ہے، اسی شکل و صورت اور اسی ترتیب کے ساتھ لکھا اور پڑھا جاتا ہے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خود لکھوایا ہے، اور یہ قرآن مجید فرقان حمید کی حفاظت کے اسباب میں سے ہے جو پہلی جتنی سماوی کتب ہیں، الہامی کتب ہیں، تورات، انجیل، زبور، ان کو حاصل نہیں، کیونکہ وہ ان کے انبیاء علیہ السلام کے دنیا سے پردہ کرنے کے بعد، ان کے فالوورز نے کئی سال، کئی سو سال گزرنے کے بعد اپنے الفاظ اور اپنے ورڈز میں اپنی یاداشت کے مطابق اس کو تحریر کیا ہے۔ قرآن مجید فرقان حمید وہ لاعرب کتاب ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی زندگی مبارک میں خود اپنی موجودگی میں اس کو ترتیب دلوایا، اس کو یاد کروایا، اس کو لکھوایا، اور صحابہ اعظام کے پاس متعدد دور میں محفوظ رہا۔ یہ پہلا مرحلہ ہے۔ دوسرے مرحلے پر جنگ یمامہ میں جو مسیلمہ کذاب جھوٹے نبوت کے مدعی کے خلاف لڑی گئی، اس جنگ میں 700 کے قریب صحابہ اعظام جو حافظ اور قاری تھے، قراء اور حفاظ، ان کی شہادت ہوئی۔ اس پورے واقعہ کو امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اپنی صحیح میں حدیث نمبر 4986 اس کے اندر پوری تفصیل کے ساتھ ذکر کیا ہے۔ میں مفہوماً عرض کرتا ہوں تاکہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور مبارک میں جمع القرآن کی اس تفصیل کو آپ سمجھ سکیں۔ جنگ یمامہ میں صحابہ اعظام کی بہت بڑی تعداد کے شہید ہو جانے کے بعد حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضرت ابوبکر صدیق نے مجھے بلا بھیجا، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ ان کے پاس موجود تھے، ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ فرمایا کہ زید، یہ عمر میرے پاس آئے ہیں اور انہوں نے آ کر کہا ہے کہ یمامہ میں بہت سارے قرآن کے قاریوں کی شہادت ہو گئی ہے، اور مجھے یہ خدشہ اور ڈر ہے کہ اسی طرح اگر قراء اور حفاظ شہید ہوتے رہے تو قرآن مجید کے یاد کرنے والوں کی، قرآن کے حفظ کرنے والوں کی، اور قرآن کے پڑھنے والوں کی، سمجھنے والوں کی تعداد، بڑی تعداد کم ہو جائے گی، اس لیے میرا خیال ہے کہ آپ قرآن مجید کو باقاعدہ کتابی شکل میں جمع کرنے کا حکم دے دیں۔ کیا مطلب؟ متعدد صحابہ اعظام کے پاس جو لکھا ہوا، کسی کے پاس ایک سورت، کسی کے پاس پانچ سورتیں، کسی کے پاس 100 آیتیں، جو متفرق اور منتشر ہے، آپ اس کو اکٹھا کر کے ایک کتابی شکل میں ایک نسخہ ترتیب دے دیجئے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت زید بن ثابت کو جب یہ فرمایا تو حضرت زید بن ثابت فرماتے ہیں، میں نے حضرت عمر سے کہا کہ آپ ایک ایسا کام کس طرح کر سکتے ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں نہیں کیا۔ میں عربی کا وہ لفظ پڑھ کر سنا دیتا ہوں کہ قلت لعمر کیف تفعل شیئا لم یفعلہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، قال عمر ھذا واللہ خیر۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ
آپ نے اس کے جواب میں فرمایا جب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ آپ ایک کام ایسا کریں گے، کیسے کریں گے وہ کام جو حضور علیہ السلام نے اپنی زندگی میں نہیں کیا؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا کہ اللہ کی قسم یہ تو کار خیر ہے۔ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ عمر یہ بات مجھ سے بار بار کرتے رہے یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے اس مسئلہ میں میرا بھی سینہ کھول دیا، اور اب میری بھی رائے وہی ہو گئی ہے جو عمر کی تھی، دونوں کا اتفاق ہو گیا۔ اب حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مجھے، یعنی زید کو بن ثابت فرماتے ہیں، مجھے کہا کہ آپ جوان بھی ہو، سمجھدار عقل مند بھی ہو، اور آپ کو اس معاملے کا پورا پتہ بھی ہے، آپ پر کوئی کسی کا الزام اور شک بھی نہیں آئے گا۔ کیوں؟ کہ حضور علیہ السلام آپ کاتبین وحی میں ہیں، جو حضور علیہ السلام نے کاتبین وحی مقرر فرمائے تھے آپ ان میں بھی شامل ہیں۔ پھر حضرت زید بن ثابت حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ قرآن مجید کا دور بھی کرتے تھے، گردان کرتے تھے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ۔ چنانچہ حضرت ابو بکر صدیق، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہما، ان دونوں نے حضرت زید بن ثابت کو حکم دیا کہ آپ محنت کریں، تلاش کے ساتھ قرآن مجید ایک جگہ پہ اکٹھا کر دیں۔ حضرت زید بن ثابت فرماتے ہیں کہ اللہ کی قسم، اگر یہ دونوں بزرگ شیخین، حضرت ابو بکر صدیق اور حضرت عمر فاروق، اگر یہ مجھے ایک پہاڑ کے بارے میں فرماتے کہ اس پہاڑ کو یہاں سے اٹھا کر دوسری جگہ شفٹ کر دو، دوسری جگہ رکھ دو، یہاں سے ہٹا دو، تو فرماتے ہیں یہ پہاڑ ہٹانا شاید میرے لیے اتنا مشکل نہیں تھا جتنا انہوں نے مجھے یہ حکم دیا کہ میں قرآن مجید کو جمع کر دوں۔ حضرت زید بن ثابت نے بھی کیا فرمایا؟ آپ فرماتے ہیں کہ میں نے ان دونوں سے عرض کی کہ آپ ایسا کام کیوں کر رہے ہیں جو حضور علیہ السلام نے نہیں کیا، یعنی ایک کتاب کی شکل میں جمع نہیں کیا، قرآن پورا ترتیب کے ساتھ لکھا ہوا بھی ہے، زبانی سینکڑوں حفاظ کو، صحابہ کو، متعدد صحابیات کو یاد ہے، آپ اس کو اکٹھا کیوں کرتے ہیں؟ ایسا کام کرنے کی ہمت کیسے کرتے ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا؟ اس کے جواب میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت زید بن ثابت سے فرمایا کہ اللہ کی قسم اس کام میں خیر ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ جملہ دہراتے رہے، حضرت زید بن ثابت فرماتے ہیں کہ یہاں تک کہ اللہ رب العزت نے میرا سینہ بھی ابو بکر اور عمر کی رائے کے مطابق کھول دیا، اور پھر میں نے اس حکم پر عمل کرنا شروع کر دیا۔ بخاری شریف کی حدیث پاک جاری ہے، اور فرماتے ہیں تلاش شروع کر دی، قرآن مجید کھجور کی چھلی ہوئی شاخوں پر، پتلے پتھروں پر، پتھر کی سلوں پر، لوگوں سے پوچھ کر، سن کر، سینوں سے میں جمع کرنے لگ گیا۔ اس جمع کرنے میں، یہ جو حدیث پاک 4986 بخاری کی ہے، اس کا ایک حصہ میں ابھی یہاں چھوڑ رہا ہوں، اس کو جمع القرآن کے ایک اور مرحلے پر آگے چل کے میں آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں۔ یہ وہ تفصیل ہے جو امام بخاری نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور مبارک میں جمع القرآن کی ذکر کی ہے، اور دیگر تفاسیر اور کتب میں موجود ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسجد میں اعلان کیا، اور اعلان یہ فرمایا کہ سنو، مدینہ میں اعلان کیا کہ جس کے پاس قرآن مجید کا جو حصہ لکھا ہوا موجود ہے، جس کو جو یاد ہے، وہ لے کر مسجد میں آ جائے، اور شرط یہ لگائی کہ اس نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی موجودگی میں لکھا ہو، لکھے ہوئے کے لیے شرط یہ ہے، اور اس نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے یاد کیا ہو، اور اس لکھنے پر، اس یاد کرنے پر اس کے پاس دو گواہ بھی ہوں۔ یہ اہتمام ہے اس قرآن مجید کے متعدد جو لکھے ہوئے مختلف صورتوں میں، مختلف شکلوں میں تھا، اس کو جمع کرنے کے لیے یہ اہتمام کیا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت زید بن ثابت نے۔ اور روایات میں موجود ہے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد نبوی شریف کے دروازے پر بیٹھ گئے، جو بھی لکھا ہوا جس شکل میں بھی ہوتا،
वो लेकर आते, साथ उनके दो गवाह होते जो गवाही देते कि हाँ इन्होंने मेरी मौजूदगी में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लिखा है, और याद करने के लिए भी वो उस पर अपनी गवाह पढ़कर भी सुनाते, जबान नहीं सुनाते, और वो जो लिखा हुआ था उस पर दो सहाबा साथ वो दीगर गवाह के तौर पर लेकर आते, जैसे हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु कबूल फरमा लेते। यूं जिस जिस के पास जितना जितना कुरान पाक लिखा हुआ था वो पूरे का पूरा मस्जिद नबवी शरीफ में जमा कर लिया गया। और इसमें हजरत जैद बिन साबित ने, अब मैं बुखारी शरीफ का हदीस पाक का वो हिस्सा यहाँ ऐड करता हूँ, दो गवाहों की शर्त थी कि दो गवाह हों जो इस बात पर गवाही दें कि ये हुज़ूर अलैहिस्सलाम की मौजूदगी में हुज़ूर के सामने लिखा गया है। हजरत खुज़ैमा हुज़ूर अलैहिस्सलाम के सहाबी हैं, वो सूरह बराअत की आखिरी आयतें लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अन्फुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीन रऊफुर रहीम فَإِن تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ۔ یہ دو آیتیں حضرت خزیمہ اکیلے لے کر آئے، ان کے پاس گواہ نہیں تھا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے گواہی طلب کی، انہوں نے کہا کہ نہیں یہ میرے پاس اپنا لکھا ہوا ہے اور کوئی گواہ نہیں ہے، لیکن حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ یہ فرماتے ہیں کہ حضرت خزیمہ جب سورہ براءت کی آخری آیتیں لے کر آئے تو ہم نے ان اکیلے کی لکھی ہوئی ان دونوں آیتوں کو قبول کر لیا۔ اس کی وجہ ایک تفصیلی واقعہ ہے، وہ یہ ہے، اور وہ واقعہ میں تفصیل میں نہیں عرض کرتا، وہ حضور علیہ السلام نے ایک معاہدہ کیا، چیز خریدی، اور چیز خریدنے کے بعد وہ یہودی مکر گیا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام جب اس کی قیمت لے کر تشریف لائے اس کو دینے کے لیے تو وہ مکر گیا کہ میں نے تو بیچا ہی نہیں ہے، تو جب حضور نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم کہ تم نے بیچا ہے، اس یہودی نے کہا کہ آپ اس بیع و شراء پر کوئی گواہ لائیے۔ اس وقت جب یہ معاملہ ہوا بیع و شراء کا، اس کو خریدنے بیچنے کا، تو اس وقت کوئی اور گواہ نہیں تھا، حضرت خزیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ساتھ تھے، کھڑے ہوئے تھے، بعد میں تشریف لائے، جب انہوں نے ماجرا سنا انہوں نے عرض کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ نے یہ چیز خریدی ہے اور آپ یہ سامان لے کر آئے ہیں۔ گواہی قبول کر لی گئی، حضور نے چیز لے لی۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت خزیمہ سے پوچھا کہ خزیمہ جب یہ معاہدہ ہوا تھا بیع و شراء کا تم اس وقت تھے نہیں، تم نے گواہی کیسے دی؟ حضرت خزیمہ نے وہ ایمان افروز جواب دیا جو روز قیامت تک حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ کی نبی پاک علیہ السلام سے محبت اور عشق کے ان مناظر میں سنہرے حروف سے لکھا جانے والا ہے۔ انہوں نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے اللہ کے ایک ہونے کی گواہی دی، اس کے معبود ہونے کی گواہی دی، قرآن کے وحی ہونے کی گواہی دی، آپ نے فرمایا ہم نے اس کو سچ مانا، آپ کو صادق اور امین تسلیم کیا، آپ نے فرمایا ہم نے قبول کر لیا۔ حضور جب ہم قرآن کو، اللہ کی وعدانیت کو، دیگر تمام چیزوں کو ہم آپ کے فرمانے پر قبول کر رہے ہیں، جب آپ نے فرمایا کہ میں نے یہ چیز خریدی ہے تو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے لیے اتنا ہی کافی ہے، میں نے اس وجہ سے آپ کی گواہی دی ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام خوش ہوئے، اور ایک ایسا اعزاز، ایک ایسا اکرام حضرت خزیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عطا کیا جو حضور کی امت میں، صحابہ میں کسی کو حاصل نہیں ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من شاہد لہ خزیمہ فہو حسبہ، کہ جس معاملے میں خزیمہ گواہی دے دے، جہاں دو گواہوں کی ضرورت ہوگی، میرے خزیمہ اکیلے کی گواہی دو کے برابر ہے، اس اکیلے کی گواہی کافی ہے۔ اللہ اکبر، وہ عظیم پس منظر، وہ اعزاز حضرت خزیمہ کا کہ ان اکیلے کی گواہی دو کے برابر پہلے قرار دے دی گئی، اس کی بنیاد پر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اور حضرت خزیمہ حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، اس کی وجہ سے سورہ براءت کی آخری دو آیتیں شامل کر لیں، اور یوں قرآن مجید فرقان حمید دور صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں اکٹھا ہوا، پھر اس کو کمپائل کر کے اس کے علاوہ جتنا تھا اس سارے کو مختلف انداز کے ساتھ منتشر کیا گیا، اور ان سب کو سامنے رکھتے ہوئے ایک نسخہ قرآن مجید کا اسی ترتیب کے ساتھ، ترتیب تلاوت کے ساتھ،
ترتیب سور سورتوں کی ترتیب کے ساتھ اس طریقے سے ترتیب دیا گیا، اور وہ پورا نسخہ ترتیب دینے کے بعد حفاظت کے ساتھ جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ آپ کے پاس موجود رہا، پھر آپ کے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ آپ کے پاس، آپ کے گھر میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا ان کے پاس پھر موجود رہا۔ یہ دوسرا مرحلہ ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ عہد صدیقی میں جو جمع القرآن ہے۔ اب ہم مزید بات کرتے ہیں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے دور مبارک میں جمع القرآن کی، کہ اس سارے کام کے بعد، یعنی قرآن مجید حضور علیہ السلام کے زمانے میں لکھا جا چکا، زبانی یاد ہے، جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور مبارک میں ایک نسخہ، ایک ماسٹر کاپی آپ کہہ سکتے ہیں، ایک اوریجنل، ایک اس کا والیم یہ تیار کر لیا گیا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد دور صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں، جو حضرت عمر فاروق اور پھر حضرت سیدہ حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہا کے پاس محفوظ رہا۔ اور پھر اب تیسرا سٹیپ آیا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور مبارک، اور اس دور مبارک میں کیا ہوا، اور پھر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اس میں کارنامہ کیا ہے، وہ سنیے کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور مبارک میں کیسے ہوا۔ حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کا دور مبارک ہے، اور اس دور مبارک میں ایک واقعہ پیش آیا۔ یہ یاد رہے کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور مبارک میں اسلام عرب سے نکل کر عجم میں، اور اب سلطنت اسلامی وسیع و عریض ہو رہی ہے، اور اتنی وسیع و عریض ہو چکی ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ اعظام مختلف جگہ دور دراز فتوحات میں اور اسلام کی عظمت و سطوت کے پھریرے لہرانے کے لیے مشغول ہیں۔ حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کے صحابی ہیں، دور عثمان میں آپ آرمینیا اور آذربائیجان تک پہنچے ہوئے ہیں۔ اب واقعہ کیا پیش آیا اس کو ذرا سنیے۔ حضور سیدی اعلیٰ حضرت عظیم المرتبت نے اس کو یوں بیان فرمایا ہے، آپ فرماتے ہیں کہ عرب کے اندر قرآن مجید کے علاوہ جو ان کی لغات تھیں، مختلف جو قبائل اور مختلف قبیلے جن لغات میں بات کرتے تھے وہ ایک دوسرے سے مختلف تھیں، اور اس میں حروف کا اور الفاظ کا اور صیغوں کا فرق واضح تھا۔ ٹیکنیکل لینگویج میں بات ہے، اعلیٰ حضرت عظیم المرتبت نے اس کو ارشاد فرمایا ہے، آپ فرماتے ہیں کہ ہر قبیلے اور قوم کی زبان بعض الفاظ کے تلفظ میں مختلف تھی، مثلا حرف تعریف یعنی الف لام، کوئی الف لام کہتا تھا اور کوئی الف لام کی جگہ الف میم کہتا تھا، جیسے لیس من بر الصیام فم سفری، اس میں اصل جو ہم پڑھتے ہیں معروف لیس من البر الصیام فی السفر، اس تمام میں جو الف لام میں لام ہے اس کو میم سے بدلا ہوا ہے کہ سفر میں روزہ رکھنا کوئی نیکی نہیں۔ اسی طرح علامات مضارع جو حروف عطین ہیں، کوئی ان کو مفتوح پڑھتا تھا کوئی مکسور پڑھتا تھا، ما مشابہ بلیسا کی خبر کو کوئی منصوب پڑھتا تھا کوئی مرفوع پڑھتا تھا، انا اور انا کے اسم کو کوئی نصب دیتا تھا کوئی رفع دیتا تھا۔ بعض قبائل ہر جگہ با کی جگہ میم بولتے تھے، میم کی جگہ با بولتے تھے۔ گول تا جو رحمتن میں ہے اس کو کوئی ہا میں بدل دیتا تھا، کوئی تا کے ساتھ ہی پڑھتا تھا، کوئی الف سے وقف کرتا تھا، کوئی صرف سکون کے ساتھ، کوئی مرفوع اور مجرور پر بھی واو یا یعنی صلہ کے ساتھ وقف کرتے تھے۔ بعض قومی حروف مدہ حرکات موافقہ پر قناعت کر دیتے، اعوذ باللہ کو اعوذ، تعالی کو تعالی وغیرہ ذالک، اسی قسم کے بہت سارے تفاوت لہجہ اور طرز ادا تھے۔ یعنی عرب میں ان کی اپنی جو لینگویج تھی، ان قبائل میں یہ اختلافات حروف کے، صیغوں کے اور عربی گرامر کے ان میں موجود تھے،
حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے قرآن مجید کا جو نزول ہے لغت قریش پر ہے یاد رہے، اور لیکن حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں عرض کی، اور اس حدیث پاک کو بھی امام بخاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے ذکر فرمایا ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ جبریل امین نے پہلے عرب کے ایک ہی محاورے پر قرآن پڑھایا، پھر میں نے کہا کہ اس میں بہت مشکل ہوگی، میں برابر کہتا رہا کہ اور لغات میں پڑھنے کی بھی اجازت دیجئے، یہاں تک کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں حتن تہا الى سبعت احرف، سات لغات میں پڑھنے کی اجازت دے دی گئی۔ اب پن پوائنٹ پہ اس لغت کے اختلاف کو سامنے رکھتے ہوئے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی جمع القرآن کی کوشش اور کاوش کو دیکھیے، جو میں نے آپ کو حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بتایا۔ ایک اور اس طرح کے اور کئی واقعات موجود ہیں۔ ایک صحابی فرماتے ہیں کہ میں نے کسی دوسرے قبیلے میں چل کر نماز پڑھی تو وہ دوسری لغت میں پڑھ رہے تھے جو میں نہیں جانتا تھا، اب فرماتے ہیں کہ میرا دل کیا کہ میں ابھی نماز توڑوں اور اس کو پکڑ لوں، لیکن میں نے انتظار کیا اور جب نماز ختم ہوئی تو میں نے ان سے پوچھا تو انہوں نے بتایا کہ میں نے بھی اس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھا ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اس طرح پڑھنے کی بھی اجازت دی۔ یہ لغات کا اور مختلف قبائل کے اندر لغات کے اختلاف کی وجہ سے قرآن مجید کا تفاوت، یہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس دور مبارک میں اس جنگ میں جو حضرت حذیفہ بن یمان کی قیادت میں لڑی جا رہی تھی، آپس میں اختلاف قرآن مجید کی ان لغات کی وجہ سے اتنا ہوا کیونکہ ایک جانتا تھا باقی نہیں جانتا تھا، دوسرا وہ جانتا تھا باقی یہ نہیں جانتے تھے، اور اس اختلاف کی وجہ سے باہمی لڑائی جھگڑے اور قتال کا خدشہ تھا، اور عین ممکن تھا کہ ہر ایک دوسرے کے پڑے ہوئے کا انکار کر کے قرآن مجید کا انکار کر دیتا۔ چنانچہ یہ اطلاع حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ آپ تک پہنچی، آپ کی خدمت میں یہ بات عرض کی گئی کہ اگر امت کو ایک لغت پر اکٹھا نہ کیا گیا تو قرآن مجید میں اختلافات کی وجہ سے باہمی بہت جنگ و جدل اور باہمی قتال کا خدشہ ہے۔ اللہ اکبر، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے تین صحابہ کرام عبداللہ بن زبیر، سعید بن العاص، عبداللہ بن ہشام رضی اللہ تعالی عنہم، ان پر مشتمل ایک بورڈ تشکیل دیا، اور پھر اس بورڈ کو تشکیل دینے کے بعد ان کی ذمہ داری لگائی کہ جس کے پاس مختلف لغات میں جو لکھا ہوا موجود ہے اور جس طریقے سے پڑھا جاتا ہے وہ سارے آ کر ان کے سامنے آ کر پیش کریں، ان کو پڑھ کر سنائیں، اس کی تصدیق کروائیں، اور اس کے علاوہ باقی تمام کو منسوخ سمجھیں اور باقی تمام اختلافات کو ختم کر دیں۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور مبارک میں پورا، اور پھر اس کے ساتھ اس کی ویریفیکیشن کے لیے اس لکھے ہوئے کی اور اس پڑھے ہوئے کی ویریفیکیشن کے لیے وہ ایک نسخہ جو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جمع کروایا، پھر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس رہا، پھر حضرت سیدہ حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے پاس رہا، وہ منگوایا گیا، اس کے ساتھ سامنے رکھ کر ان تمام لکھے ہوئے کو دوبارہ، پڑھے ہوئے کو دوبارہ ویریفائی کرنے کے بعد حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ اعلان فرما دیا کہ قرآن مجید اب لغت قریش پر ہی پڑھا جائے گا اور تمام دیگر اختلافات کو ختم کر دیا۔ یاد رہے کہ لغت قریش کے لہجات جو ساتھ ہیں وہ امت میں آج بھی موجود ہیں، وہ قراءات متواترہ جو امت میں موجود ہیں، قراءات سبع متواترہ، وہ اسی لغت قریش کے مختلف لہجات ہیں جس کے مطابق آج بھی اجازت دی جاتی ہے پوری تصدیق کے ساتھ، اور یہ عرب میں، مصر میں، شام میں، دیگر جگہ مختلف قراء نے پھر اپنی زندگیاں خرچ کی، صرف کی، اور قرآن مجید کی خدمت کا کام سر انجام دیا۔ پھر وہ ایک نسخہ ترتیب پایا گیا، اور پھر قرآن مجید کی جو رسم ہے، قرآن مجید کی جو لکھائی ہے، جو توقیفی اور سماعی ہے، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس نسخہ کو سامنے رکھتے ہوئے ترتیب دی، پھر اس کی ایک روایت کے مطابق سات، ایک روایت کے مطابق پانچ، ایک روایت کے مطابق چار نسخے اس کے ترتیب دلا کر مختلف جگہوں پر، مصر میں، مکہ میں، مدینہ میں،
رکھوا دیے تاکہ جس نے بھی قرآن مجید کے حوالے سے تصدیق کرنی ہے اس کے لکھنے کی اس کے پڑھنے کی وہ ان نسخوں کے ساتھ کرے۔ یوں حضرت سیدنا اس عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوری امت کو ان تمام اختلافات سے نکال کر جمع القرآن کی اس عظیم اعزاز کے ساتھ پوری امت کو ایک لغت قریش پر اور قرآن مجید کے ایک رسم پر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے امت کو اکٹھا کر دیا، اور پھر قیامت تک کے لیے آج پوری دنیا میں ایک ہی قرآن پاک کا وہی مستند اتھینٹک اور ان تمام لغات کے اختلاف سے نکلا ہوا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں ترتیب شدہ جو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لکھائے ہوئے نسخے کے بالکل عین مطابق ہے، وہی امت کو یاد ہے، وہی امت کو حفظ ہے، اس کے مطابق ہی لکھا جاتا ہے اور اس کے مطابق ہی پڑھا جاتا ہے، اسی ترتیب کے ساتھ، سورتوں کی انہی ترتیب کے ساتھ جیسے حضور علیہ السلام نے امت کو عطا کیا۔ یوں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے امت کو ایک لغت قریش پر تمام اختلافات سے نکال کر جمع کیا، جس کی تحسین دیگر تمام صحابہ کے ساتھ مولا کائنات علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ تعالیٰ وجہہ الکریم آپ نے بھی فرمائی ہے۔ اس کارنامے کی وجہ سے، اس عظیم خدمت کی وجہ سے جو امت کے لیے جناب سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سر انجام دی ہے، اس کی وجہ سے آپ کا خصوصی لقب خاص طور پر آپ کے لیے جامع القرآن کی حیثیت سے اور اس شان اور اعزاز کے ساتھ ذکر کیا جاتا ہے۔ یقیناً قرآن کی تلاوت، قرآن کے حروف کی تلاوت، الفاظ کی تلاوت قیامت تک کے لیے جتنی بھی کی جاتی رہے گی، اس کے ایک ایک حرف کا ثواب 10 نیکیوں کی صورت میں جہاں باقی سب کو ملے گا، اس سے کہیں زیادہ بڑھ کر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ و ارضا ان کی خدمت میں پیش کیا جاتا رہے گا۔ اللہ ان سے راضی ہوا، وہ اللہ سے راضی ہوئے، رب ہم سب کو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عظمتوں کو سلام کرنے کی، ان کی عقیدت اور محبت کو قلب و نظر میں سمانے کی، ان کے خوبصورت اور دل نشین اسوہ کو اپنی زندگی میں اپنانے کی، اور ان کی بارگاہ سے، ان کے صدقے سے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے درس خیرات پانے کی توفیق عطا فرمائے۔ قرآن پاک سے ہمیں جڑنے کی، قرآن کو پڑھنے کی اور اس عظمت کے اور اس خدمت کے احساس کو اپنے قلب و نظر میں سمانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔